کہ آٹومیٹک واشنگ مشین میں کپڑے دھونے سے کپڑے پاک ہو جاتے ہیں یا نہیں؟ دیکھیں، اگر کپڑے اس میں مشین میں ڈالے جاتے ہیں اور پاک ناپاک سارے اکٹھے ڈالے جاتے ہیں اور اس کو نچوڑنے کا کوئی انتظام نہیں ہوتا تو پھر کپڑے پاک نہیں ہوتے۔ لیکن اگر کوئی مشین ایسی ہے کہ ایک طرف سے آپ اس میں پانی ڈال رہے ہوں اور دوسری طرف سے پانی نکل رہا ہو، کپڑے صاف ہونے کے بعد جب آپ نے اس کو مزید کھنگالنے کے لیے پانی ڈالا تو آخر میں جب کپڑے دھل جاتے ہیں تو آخر میں ان کو کھنگالنے کے لیے اگر ان کو بہتر یہ ہے کہ بار بالٹی میں اس کو ڈال کر اس کو نچوڑا جائے اور 3 دفعہ یہ عمل دہرایا جائے۔ لیکن اگر ایسا کرنا مشکل ہو تو پھر یہ صورت اختیار کی جائے کہ ایک طرف سے پانی ڈال رہے ہوں آپ پائپ کے ذریعے سے اور دوسری طرف سے مشین سے نکل رہا ہو، تو اس طرح اتنا پانی بہا دیا جائے کہ یہ اطمینان ہو جائے کہ اب اس میں جو نجاست کے اثرات تھے وہ بالکل یا نکل گئے ہیں، تو کپڑے پاک ہو جائیں گے۔